बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मौजूदा निज़ाम के ख़िलाफ़ मज़ामत ज़ोर पकड़ रही है। अभी तो 2 इस्तीफ़े आ चुके हैं, मज़ीद इस्तीफ़ों की बात हो रही है। कोई कह रहा है कि 3 और इस्तीफ़े आएंगे सुप्रीम कोर्ट से, 6 हाई कोर्ट से भी इस्तीफ़े आ सकते हैं। कल का इजलास बहुत ज़्यादा अहमियत इख्तियार कर गया है, सबकी नज़रें कल फुल कोर्ट इजलास पर लगी हैं। जस्टिस अतर मनिल्ला साहब सुप्रीम कोर्ट के जज, सीनियर तरीन जज जस्टिस मंसूर अली शाह साहब आगे बढ़े हैं और उन्हें इस्तीफ़ा दे दिया। उन्होंने कहा है कि अब तो सुप्रीम कोर्ट दफन हो चुकी, आइन ख़त्म हो गया, आज़ाद अदलिया का खात्मा हो गया, ये वो सुप्रीम कोर्ट ही नहीं है जिसका हमने हलफ उठाया था, तो कहानी ख़त्म हो चुकी है। अब ये बावकार ज़मीर के साथ खड़े होने वाले जजेस जिनके बारे में हर कोई जानता है, ये वो जजेस हैं कि जिनकी गैर जानिबदारी की दुनिया गवाह है, इनको दुनिया भर में बुलाया जाता है। अब नज़र आ रहा है कि राना सनाउल्लाह की हवाइयाँ उड़ी हुई हैं। उनसे जब पूछा गया, उन्होंने कहा कि जी ये जजेस कौन होते हैं, फ़लाँ, मुझे नहीं लगता और इस्तीफ़े आएंगे। परेशान लग रहे थे क्योंकि इस सब में वकला तहरीक भी जन्म ले सकती है। आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें हर तरफ से तहरीक की तरफ बढ़ रही हैं। इसके साथ साथ अब ये भी नज़र आ रहा है कि तहरीक इंसाफ फिर तहरीक की तैयारी कर रही है, इसकी भी हम बात करेंगे। अब चूँकि प्रेशर बिल्ड हो रहा है, नज़र आ रहा है कि दबाव बढ़ रहा है, तो सिर्फ मुलाकातों का कहा जा रहा है। फैसल वाडा साहब ने कहा है कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी मुलाकातें कर लें और उसके बाद खान की रिहाई की राह हमवार हो जाएगी। खान की रिहाई की राह हमवार करने के लिए मुलाकातें करें। तो इससे भी नज़र आ रहा है कि अब निज़ाम जिस तरह से आगे बढ़ रहा है और दबाव ज़्यादा बढ़ता चला जा रहा है, उनको भी नज़र आ रहा है कि शायद ज़्यादा अरसे तक नहीं कायम रहा जा सकेगा। अब हुकूमत ने शिकंजे अपने कसने की कोशिश की है, पंजे गाड़ने की कोशिश की है कि निज़ाम में हम सवार हैं तो ये हिल ना जाए, और उसके लिए सारी कानून साजी की है। मगर अब इस कानून साजी के बाद इनकी सारी तवानाइयाँ इसको बचाने में लगेंगी, अपने बचाव में लगेंगी, क्योंकि पार्लियामेंटेरियंस कह रहे हैं, सीनियर पार्लियामेंटेरियंस कह रहे हैं, जो इनका साथ देते रहे हैं, 26वीं आईनी तरमीम में साथ देते रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि अब लोग हमारे कपड़े उतारेंगे, कपड़े फाड़ेंगे, हमारे गिरबानों तक पहुँचेंगे। ये बात JUI के सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब ने की है, बहुत ज़्यादा गुस्से में नज़र आ रहे थे। हाफिज़ अब्दुल्ला साहब कह रहे हैं कि कभी ना कभी आपको दोबारा हमारे पास आना पड़ेगा। आज तो आपने जिस तरह मौलाना की बेइज्जती की कि उनसे पूछा तक नहीं, उनको घास नहीं डाली, 26वीं आईनी तरमीम में उनको बेवकूफ़ बनाया और 2/3 अक्सरियत ले उड़े, उनको भी चले कुछ सीटें मिल गई, मगर अब सीटों की कहानी रही नहीं। अब किसी के हाथ में कुछ भी नहीं रहेगा और आने वाले दिनों में इनको लग पता जाएगा। अभी अगले 24 घंटे बहुत ज़्यादा अहम हैं, बड़ी मुलाकातें हो रही हैं और उनमें बड़ी खबरें आ सकती हैं। ये भी कहा जा रहा है कि अभी कुछ और बड़े इस्तीफ़े आ सकते हैं। जस्टिस अतर मनिल्ला, जस्टिस मंसूर अली शाही नहीं, 3 और सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं, हाई कोर्ट के जजेस हैं, उनके भी इस्तीफ़े आ सकते हैं। ऐसे इस्तीफ़े भी हो सकते हैं जिनके बारे में कोई सोच नहीं सकता। तो बहुत ज़्यादा दबाव अफरीदी साहब पर नज़र आ रहा है। याहिया खान साहब हमेशा तारीख़ में याद रखे जाएंगे कि ये वो जज थे जिन्होंने काजी फाइसा का रिकॉर्ड तोड़ दिया और सुप्रीम कोर्ट ही ख़त्म कर दी। पाकिस्तान में चूँकि अब सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान ख़त्म हो चुकी है, सिर्फ़ और सिर्फ याहिया खान साहब आखिरी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कहलाएंगे, यही उनका टाइटल होगा और इसी से उनकी तारीख़ याद रखी जाएगी कि एक शख्स ने अपना टाइटल लगवा लिया लेकिन उसने अदालत ही ख़त्म कर दी, अदलिया का ही खात्मा कर दिया, क्योंकि अदलिया सारी अपनी ताकत लेती है सुप्रीम कोर्ट से, हाईएस्ट अथॉरिटी से। उसी को 2 टुकड़े कर दिया गया, एक आईनी अदालत अलग बना दी। अब उस आईनी अदालत में कोई भी शख्स इस उम्मीद के साथ जा ही नहीं सकता, वो सिर्फ अपना खर्चा, अपना टाइम ज़ाया करेगा कि वहाँ उस आईनी अदालत में हुकूमत के खिलाफ भी कुछ आ सकता है, क्योंकि आईनी अदालत का काम ही अब सिर्फ हो जाएगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट से काम छीन लिया गया है। अब ये आईनी अदालत में काम जाएगा जहाँ हुकूमत खुद, शहबाज शरीफ साहब खुद चुनेंगे जजेस कि ये जजेस होने चाहिए। उसमें अब दौड़ लगी हुई है, कौन होगा, फेवरेट कौन है, आगे बढ़ो। कोई कह रहा है मीनुद्दीन साहब ने बड़ा अच्छा सर्व किया है, जिस तरह इन्होंने कहा कि याहिया खान साहब ने हमारी बड़ी मदद की है, तो बाकी जजेस ने भी बड़ी मदद की है। तो अब देखना यह है कौन आगे आता है, किस किस को लगाया जाता है। तो अब वो लोग जो शहबाज शरीफ लगाएंगे, क्या उनके खिलाफ कोई सुन सकेंगे? क्योंकि हुकूमत के खिलाफ जो भी मुकदमा होगा उसमें कोई आईनी पहलू होगा और वहाँ जाएंगे। बाकी निचले जजेस भी अब जो रिज़ाइन नहीं करेंगे, ज़ाहिर है कि वो नौकरी करेंगे, और याहिया खान साहब के होते हुए, दीगर जजेस के होते हुए वो क्या कर लेंगे, क्योंकि बेंच ही इधर से उधर किया जा सकता है। तो हुकूमत के खिलाफ हुकूमत को लगता है कोई फ़ैसला नहीं आएगा, मगर यही मसला होता है, ये बिगिनिंग ऑफ द एंड होता है। जब भी कोई आमिर हो, हुकूमतें हों, वो सब कंट्रोल कर लेता है और समझता है कि अब उसके खिलाफ कुछ नहीं हो सकता, तो असल में लोगों से उम्मीद ही छीन लेता है कि अब ना सुप्रीम कोर्ट रही, ना आईनी अदालत से कोई रिलीफ मिल सकता है, कोई अदालत, कोई इदारा कुछ भी नहीं पूछ सकता हुकूमत को। तो हुकूमत इतनी ताकतवर हो गई है तो फिर लोग इतने मायूस हो जाते हैं कि उसके बाद फिर मामला ख़राब होना शुरू होते हैं और इसी से फिर निज़ाम खोखला नज़र आता है। कहीं लोग यहाँ आकर हमारे कपड़े उतारेंगे, अल्लाह हमारे मुल्क पर रहम करे, कामरान
مرتضیٰ سینٹ کے اجلاس کے بعد گفتگو کر رہے ہیں. آپ اس سے اندازہ لگائیے کہ کیا حالات بن چکے ہیں. اچھا، اب جو کچھ سینٹ میں ہوا، جس طرح اسحاق ڈار صاحب نے کہا کہ ڈیفیکشن، لوٹا کریسی، کہ جس طرح ہم نے سیف اللہ ابڑو سے ووٹ ڈلوایا ہے، جس کو مولانا فضل الرحمان صاحب کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ یہ آپ نے ہماری پیٹھ میں چھرا گھونپا ہے، ہمارا بندہ توڑا ہے، تو یہ ہمارے دل میں بات رہ جائے گی. اس کو اسحاق ڈار صاحب ڈیفینڈ کر رہے تھے کہ جو ڈیفیکشن کلوز ہے، یہ ضمیر کی آواز پر لوگ ڈیفیکشن کلوز کے ذریعے لگ رہے ہیں، یعنی لوٹے ہو رہے ہیں. خود انہوں نے بنایا کہ آپ پارٹی پالیسی کے خلاف نہیں جا سکتے، تو ضمیر کی آواز اس کو قرار دے رہے تھے. اتنی انتہا کی بے شرمی ہے. آپ دیکھیے کہ حدیں پار ہو رہی ہیں، اور لوگ اسی بات کا گلہ کر رہے ہیں کہ چلیں بے شرمی ہوتی ہے، لیکن اخیر بے شرمی، اس کی حدیں پار کر رہے ہیں. آپ کہیں جی بس انہوں نے ووٹ دے دیا، اس کو ضمیر کی آواز قرار دے رہے ہیں. کل کو آپ کی ساری پارٹی کے لوگ شہباز شریف کے خلاف ووٹ دے دیں گے تو پھر آپ کہیں گے یہ ضمیر کی آواز تھی. پھر یہ بھی مانیں گے آپ، جب کوئی اوپر سے حکم آ گیا تو پھر ان کو ماننا پڑے گا. سہیل آفریدی بہت جلد عمران خان کی رہائی کے لیے تحریک شروع کرے گا، اور ہم بہنیں سہیل آفریدی کے ساتھ ہیں، نورین خان نے یہ بتا دیا ہے. تو جلد یہ تحریک شروع ہونے جا رہی ہے. سہیل آفریدی پھر ملاقات کے لیے پہنچے. یہ 6 7ویں دفعہ بھی تھی، اور وہ ہر دفعہ پہنچ رہے ہیں. وہ بھی کمال ہیں، وہ بھی نہیں تھک رہے، وہ بھی مایوس نہیں ہو رہے، آگے بڑھتے چلے جا رہے ہیں. فیصل واڈا صاحب کا بیان ہے جی. سینیٹر فیصل واڈا نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کو مشورہ دیتے ہوئے کہا ہے کہ وہ وزیر اعظم اور صدر مملکت سے ملاقات کریں اور بانی پی ٹی آئی عمران خان کے لیے راہ ہموار کریں. پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ جی میں اب بھی خیر خواہ ہوں، بانی پی ٹی آئی کا خیر خواہ ہوں، یہ بھی انہوں نے دعویٰ کیا. باقی انہوں نے کہا جی معاملات چل رہے ہیں، زبردست ہیں، سارا کچھ جس طرح وہ کہتے ہیں اسی طرح ہو رہا ہے، اور بڑی چیزیں چل رہی ہیں. میں نے آپ کو بتایا کہ لاہور ہائی کورٹ سے بھی کوئی 6 کے قریب ججز کے استعفے آ سکتے ہیں. اچھا، منصور علی شاہ صاحب نے اپنے استعفے میں لکھا کہ اب کچھ بچا ہی نہیں ہے، کچھ امیدیں تھیں کہ کوئی کھڑا ہوگا، نہیں کھڑا ہوا، لیکن میں تو استعفیٰ دے کے جا رہا ہوں، کیونکہ یہ وہ سمجھتے ہیں کہ اب کچھ نہیں بچا، تو اس نظام کا اب ساتھ نہیں دینا چاہیے. یہ پانی حد سے گزر گیا ہے، اور اس نظام میں رہتے ہوئے آپ کچھ نہیں کر سکتے، آپ سے کوئی اختیار نہیں، کوئی انصاف نہیں دیا جا سکتا. انہوں نے احمد فراز، بڑے مشہور شاعر، ان کی نظم کے اشعار پھر ساتھ لکھے ہیں اپنے استعفے میں. میرا قلم تو امانت ہے میرے لوگوں کی، میرا قلم تو عدالت میرے ضمیر کی ہے، اسی لیے تو جو لکھا تپا کے جہاں سے لکھا، جبھی تو لوچ کماں کا زبان تیر کی ہے. میں کٹ گروں کہ سلامت رہوں، یقین ہے مجھے کہ حصار ستم کوئی تو گرائے گا، تمام عمر کی ایذا نصیبیوں کی قسم، میرے قلم کا سفر رائے گا نہ جائے گا. بہت زبردست میں نے سنی ہوئی ہے. احمد فراز صاحب نے خود جب یہ نظم سنائی، کمال ہی ان کا انداز تھا. تو بہرحال جی وہ امید چھوڑ کر جا رہے ہیں کہ یہ رائے گا نہیں جائے گا جو کچھ ہم نے کیا ہے، جو مزاحمت ہم نے کی ہے. کون چھوڑتا ہے جی اتنی تنخواہیں، اتنا پروٹوکول، سب اس کے لیے تو لوگ بھاگ رہے ہیں، اسی کے تو پیچھے بھاگ رہے ہیں، کٹ رہے ہیں کہ ضمیر کاٹ دو، کچھ کر لو، کچھ نہیں ہمیں چاہیے، بس ہمیں عہدے چاہیے، ہمیں لاکھوں روپے کی تنخواہیں چاہیے، اختیارات چھوڑو، سپریم کورٹ دفن ہوتی ہے، ادارے دفن ہوتے ہیں، ہونے دو، ہمیں تو اپنا حصہ چاہیے. تو بس اس کے لیے دوڑ لگی ہوئی ہے، وہی سب کچھ کیا جا رہا ہے. اچھا، آخر میں جناب جو آئین میں تبدیلیوں کے بعد ساتھ ہی کچھ قوانین میں تبدیلیاں ہوئی ہیں، خاص طور پہ آرمی ایکٹ کے حوالے سے، اس میں منیب فاروق صاحب صحافی لکھتے ہیں آرمی چیف فیلڈ مارشل عاصم منیر کے عہدے کی مدت اب دوبارہ شروع ہوگی. چیف آف ڈیفنس فورسز کے عہدے کی تخلیق کے بعد اب فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نومبر 2030 تک پاکستان کے آرمی چیف اور چیف آف ڈیفنس فورسز بھی رہیں گے. یعنی اب نیا نوٹیفیکیشن آ گیا ہے، تو 2027 میں ان کی مدت پوری ہو رہی تھی، نہیں اب 5 سال ان کو اور مل گئے ہیں، تو اب وہ 2030 تک فیلڈ مارشل آرمی چیف، یعنی فیلڈ مارشل ہونے کے ساتھ ساتھ چیف آف ڈیفنس فورسز، جو نیا عہدہ تخلیق کیا گیا چیف آف ڈیفنس فورسز کا، اب وہ بھی رہیں گے. تمام فورسز کو وہ دیکھ رہے ہوں گے. آئین کے آرٹیکل 243 میں ترمیم کے بعد آج پاکستان آرمی ایکٹ 1952 میں دوبارہ ترمیم کی گئی ہے، اور اس لحاظ سے اب آرمی چیف 2030 تک فیلڈ مارشل بھی ہوں گے اور چیف آف ڈیفنس بھی ہوں گے. تمام فورسز کو، یعنی بحریہ اور بری کو بھی اور فضائیہ کو بھی وہ کمانڈ کر رہے ہوں گے بطور چیف آف ڈیفنس فورسز. تو یہ بہت اہم ہے. منیب فاروق صاحب کہتے ہیں جی 5 دن پہلے کی ٹویٹ لکھ کر دوستوں کو بہت پہلے خبر دی تھی کہ اس نظام نے نظریں بہت دور لگا رکھی ہیں اسی حوالے سے. اور یہ خبریں بھی آ رہی ہیں کہ چیف آف ڈیفنس فورسز کی سفارش پر وائس چیف آف آرمی سٹاف، ڈپٹی چیف آف آرمی سٹاف، ڈپٹی چیف آف آرمی چیف کا تقرر بھی کیا جائے گا. یہ بھی پتہ چل رہا ہے جی. فوج میں وائس چیف آف آرمی سٹاف اور ڈپٹی چیف آف آرمی سٹاف کا تقرر کیا جائے گا. تو یہ 2 نئے عہدے
چیف آف ڈیفنس اسٹاف کے نیچے 2 نئے عہدے ہوں گے، کیونکہ چیف آف ڈیفنس صاحب اب 5 ان کے پاس سٹارز ہیں، تو وہ اب 4 کے شاید یہ 2 اور عہدے تخلیق کیے جائیں گے. تو یہ جو گیپ تھا اس کو پورا کیا گیا. تو فیلڈ مارشل کے پاس تو اب یہ ہیں 5 سٹارز ہو گئے، تو 4 سٹار جنرل اب 2 ہوں گے. اس کا مطلب ہے شاید یہ تو کنفرم ہے کہ یہ 2 ہیں، ایک تو وائس چیف آف آرمی اسٹاف اور دوسرے ہیں ڈپٹی چیف آف آرمی اسٹاف. ان کا بھی تقرر کیا جا رہا ہے. تو یہ ہیرارکی اب چینج ہوئی ہے آرمی کی. تو اس کے بعد جناب اب دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے. جو بھی انشاءاللہ اپڈیٹس ہوں گی وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے. آخر میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو استعفیٰ آیا ہے اس میں ایک اور استعفیٰ ایڈ کر لیں، اور وہ ہے مخدوم علی خان صاحب کا، جو کہ اس حکومت کو بھی، اس نظام کو بھی سرو کرتے رہے. انہوں نے ممبر آف دا لا اینڈ جسٹس کمیشن کے ممبر کے طور پہ استعفیٰ دے دیا ہے. مخدوم علی خان نے استعفے میں لکھا ہے، آزاد عدلیہ کا جہاز مکمل ڈوب چکا، آزاد عدلیہ تباہ ہو چکی. خیال تھا کہ 26ویں ترمیم کے بعد بھی زوال سے بچنا ممکن ہے. حقیقت پسندوں نے خبردار کیا تھا کہ میں حقیقت سے بے خبر ہوں، زخموں سے چور ہو چکا تھا لیکن ڈوبا نہیں تھا. امید تھی کہ وکالت کامیاب ہوگی اور بہتری کا راستہ نکلے گا. 27ویں آئینی ترمیم نے آزاد عدلیہ کا جہاز مکمل ڈبو دیا، آزاد عدلیہ تباہ ہو چکی. سینئر قانوندان مخدوم علی خان کا استعفے کے متن میں یہ کہنا ہے. جس آئین کے دفاع اور پاسداری کا حلف لیا تھا وہ اب اپنی اصل شکل میں باقی نہیں رہا. اب جو باقی ہے وہ صرف ایک سایہ ہے. جسٹس اطمن اللہ نے اپنے استعفے میں لکھا ہے، ایک قابل افسوس ایکسیپشن کے سوا قریبی دوستوں کا شکر گزار ہوں. منصور علی شاہ کا استعفیٰ، انہوں نے کہا ہے کہ ایک بس ایکسیپشن تھی کہ ایک ہی تھا جس نے اس طرح سے بہت زیادہ ہمیں یعنی رسوا کیا ہے، باقی سب دوستوں نے تو اچھا ہی کردار ادا کیا. تو یہ ہے جناب اب تک کی اپڈیٹس. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.